السلام علیکم ویورس، آج ایک بار پھر حاضر ہوئے ہم۔ آج آپ کو کف انفیکشن کے بارے میں بتائیں گے کہ کف انفیکشن میں کون سی میڈیسن یوز کی جاتی ہیں اور کف انفیکشن کس کی وجہ سے ہوتی ہیں، اس کے بارے میں فل ڈیٹیل سے آپ کو بتائیں گے۔ کف انفیکشن ہمارے آب و ہوا کی وجہ سے ہو سکتی ہے کہ ہمارے آب و ہوا میں جو گرد و غبار ہوتا ہے اس کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ ہم جب موٹر سائیکل پر سفر کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہو سکتی ہے، اور جب موسم کی تبدیلی ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے بھی کف انفیکشن ہو سکتی ہے۔ بعض اوقات ہمارے ساتھ دوست ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اسموک کرتے ہیں، ہم اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو اس کی وجہ سے کف انفیکشن ہوتی ہے۔ تو برائے مہربانی اپنے منہ پہ ماسک کا استعمال لازمی رکھیں تاکہ آپ کو کف انفیکشن نہ ہو، چیسٹ انفیکشن نہ ہو۔ جبکہ بعض اوقات ہماری چیسٹ انفیکشن ہو جائے تو بہت شدید لمبی جاتی ہے، اس لیے آج ہم آپ کو کوئی میڈیسن بتائیں گے جو آپ یوز کر سکتے ہیں چیسٹ انفیکشن کے لیے۔ سب سے پہلے آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے کہ آپ یوز کرتے ہیں ٹریٹمنٹ آف کف انفیکشن۔ سب سے پہلے ہم بعض ڈاکٹر تو کوئی ایسی میڈیسن یوز کر دیتا ہے کہ صرف کھانسی کے لیے ہوتی ہے، مگر اندر جو انفیکشن ہوتی ہے وہ نہیں ختم ہوتا۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے ہم سیرپ کو تجویز کریں گے کہ سیرپ ایسیفائل سیرپ یوز کریں، اور ساتھ بریٹانل سیرپ یوز کریں۔ ایسیفائل 2 سپون صبح 2 شام 2 دوپہر۔ جیسا کہ رمضان ہے تو رمضان میں سحری کے وقت، افطاری کے وقت اور رات 10 بجے بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اس کی 1 چمچ صبح، 1 شام، 1 دوپہر، 3 ٹائم اس کو یوز کریں۔ اور ٹیبلٹ ہیں ایزی ویکٹس 1 صبح 1 شام نہار منہ، اور دوسری ٹیبلٹ بٹنیلان جو 2 صبح 2 شام اور 2 دوپہر۔ بڑے آدمی کو 2 صبح 2 شام اور 2 دوپہر دینی ہے، چھوٹا ہو تو اسے 1 صبح 1 شام دینی ہے۔ جیسا کہ ایک دوسری ٹیبلٹ لیو فلاکسسین میں آتی ہے، جو 250 mg ہوتی ہے۔ جیسا کہ ایزی ویکٹس 250 mg میں لینا ہے۔ چھوٹے بچوں کے لیے آدھی ٹیبلٹ دینی چاہیے تاکہ بچے کو بہتری ہو۔ جیسا کہ بڑا آدمی ہو تو اس کو 1 صبح 1 شام نہار منہ دینا چاہیے، اور لیو بھی نہار منہ دینا چاہیے تاکہ انفیکشن جلد سے جلد اچھا ہو جائے اور آدمی صحت یاب ہو سکے، جیسا کہ یہ تجویز کردہ ڈاکٹر محمد جواد ہے۔ یہ کف انفیکشن کا ٹریٹمنٹ ہے، آپ اسے دے تو انشاءاللہ جلد سے جلد بہتر ہو سکتے ہیں۔ بعض اوقات بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ ایزی ویکٹس یا بٹنیلان۔ ایزی ویکٹس ایزیترومائسین فارمولہ ہے، اس میں اور بھی ٹیبلٹ لے سکتے ہیں، لازمی نہیں ہے کہ یہ لیں۔
ایزیترومائسین میں کوئی اور ٹیبلٹس ہو سکتی ہیں، وہ بھی لے سکتے ہیں آپ یہ لے، انشاءاللہ جلد سے جلد صحتیاب ہو سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ السلام۔